झाड़ियों की आड़ में जैकब के साथ छुपे हुए लियोनार्ड ने ब्रॉन्डन को विला में दाखिल होते देखा। वह अहमक आदमी अंदर चला गया है, उसने गुस्से से कहा, जबकि मैंने उसे ताकीद की थी कि वो दरवाजे पर ही रहे। फिर अब हम क्या करें? जैकब ने पूछा। इतनी देर में दरवाजा भी बंद कर लिया गया था। हम क्या कर सकते हैं? लियोनार्ड बोला। मुमकिन है वो दरवाजा मिसेस क्रेग ने खोला हो और ब्रॉन्डन ने महसूस किया हो कि इसे घर में चले जाना चाहिए। और अगर मिसेस क्रेग ने दरवाजा ना खोला हो, बटलर ने भी ना खोला हो, तब खोलने वाला क्रिस्पन ही होगा। जैकब ने परेशानी से कहा, हमें जरूर कुछ न कुछ करना चाहिए। मुझे अंदेशा है कि कहीं मामला बिगड़ ना गया हो। फर्ज करो क्रिस्पन हमारा मतलूबा आदमी ना हो। फर्ज करो ब्रॉन्डन चंद मिनट में बाहर आ जाए तो हमारे घर में घुसने की कोशिश हमारे लिए एक मुसीबत बन जाएगी। लेकिन फर्ज करो क्रिस्पन ही कातिल हुआ और वो ब्रॉन्डन को भी हलाक कर दे, तब? जैकब ने जवाब दिया, हमें जरूर कोई कदम उठाना चाहिए। ठीक कह रहे हो, मगर इसे मैं संभालूंगा। लियोनार्ड खड़ा हो गया। तुम यहीं ठहरो। उसने अपना रिवॉल्वर निकाल लिया। अगर कुछ गड़बड़ हुई तो मैं एक फायर करूंगा। इसे सुनते ही तुम आ जाना। तुम करना क्या चाहते हो? मैं कहूंगा कि इस जैकेट के बारे में मजीद तहकीकात कर रहा हूँ। लियोनार्ड ने रिवॉल्वर वापस हॉलिस्टर में रख लिया, मगर इस तरह कि जरूरत पड़ने पर फौरन निकाल सके, और दरवाजे पर जाकर घंटी का बटन दबाया। जैसे ही क्रिस्पन ब्रॉन्डन के सामने आकर रुका, मेज पर रखे फोन की घंटी बजने लगी। इस आवाज ने इसे चौंका दिया। उसने ब्रॉन्डन को दरवाजे से कुछ फासले पर एक कुर्सी पर बैठने का इशारा किया और आगे बढ़कर रिसीवर उठा लिया। उसकी आंखें ब्रॉन्डन पर जमी हुई थीं। हेलो, कौन है? उसने रिसीवर में कहा। सार्जेंट जोनाथन, सिटी पुलिस। जवाब मिला। क्या मिस्टर क्रिस्पन बात कर रहे हैं? हाँ, क्या बात है? फौरन पैराडाइज अस्पताल पहुंचो मिस्टर क्रिस्पन। जोनाथन की आवाज आई। एक अफसोसनाक हादसा हो गया है। क्या मेरी माँ? हाँ, बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि कार उनके कंट्रोल से बाहर होकर एक ट्रक से टकरा गई। क्या वो बहुत ज्यादा जख्मी हो गई है? क्रिस्पन ने इश्तियाक से पूछा। मुझे अफसोस है, अस्पताल पहुंचने पर उनका इंतकाल हो गया। एक अजीब मुस्कुराहट, जिसे देखकर ब्रॉन्डन को फिरहरी आ गई, क्रिस्पन के होठों पर नमूदार हुई। इत्तला देने का शुक्रिया, उसने जवाब दिया। मेरे वकील मिस्टर लुइसन को फोन कर दो, वो जरूरी इंतजामात कर देगा। और इतना कहकर उसने रिसीवर रख दिया। ब्रॉन्डन की तरफ देखकर मुस्कुराया। अभी मुझे बहुत अच्छी खबर मिली है मिस्टर ब्रॉन्डन। मेरी माँ एक हादसे में मर गई। आखिरकार मैं उससे आज़ाद हो गया। अब मुझे चलना चाहिए। ब्रॉन्डन उठा। लेकिन पहले मेरी तस्वीर तो देख लो, क्रिस्पन ने कहा। तुम कैरन स्ट्रीनवुड को तो जानते होगे। मैं उसका एक पोर्ट्रेट बना रहा हूँ। अगरचे अभी वो नामुकम्मल है, फिर भी मैं उसके बारे में तुम्हारी राय जानना चाहता हूँ। प्लीज़ मुझे इजाज़त दो, मेरा जाना बहुत ज़रूरी है। ब्रॉन्डन के जहन में इस जगह से निकल भागने के अलावा कोई और ख्याल नहीं था। मैं तुमसे नाराज होना नहीं चाहता। क्रिस्पन की मुस्कुराहट बड़ी संगदिलाना थी और वो बराबर अपना लॉकेट छू रहा था। और जो लोग मुझे नाराज करते हैं, मैं उनके हक में बहुत बुरा साबित होता हूँ। उसने एक दरवाजे की तरफ इशारा किया। वो मेरा स्टूडियो है, आगे बढ़ो, उसने कहा। क्रिस्पन को गौर से देखते हुए ब्रॉन्डन समझ रहा था कि वो एक बड़े खतरे से दो चार है। वो स्टूडियो के दरवाजे की तरफ चला। इसी वक्त बरकी घंटी बजने की आवाज़ सुनाई दी। उसने रुककर जल्दी से क्रिस्पन की तरफ देखा। ये जरूर लियोनार्ड होगा, वो सोच रहा था। ये कौन हो सकता है? क्रिस्पन ने जैसे खुद से कहा। मगर परवाह नहीं, जो भी होगा अंदर नहीं आ सकता। हाँ तो ब्रॉन्डन, आओ, मैं तुम्हें उस तवाइफ की तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। घंटी फिर बजी। जो कुछ मैं तुमसे कह रहा हूँ करो। क्रिस्पन ब्रॉन्डन को हिचकिचाते देखकर गुर्राया। क्रिस्पन के चेहरे पर बहिमाना तासुरात देखकर ब्रॉन्डन डर गया। उसने दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखा। इधर जब लियोनार्ड ने देखा कि घंटी के जवाब में कोई बाहर नहीं आ रहा है, तो वो जैकब की तरफ घूमा। दरवाज़ा तोड़ दो, जैकब ने राय दी। जब तक हमारे पास वारंट ना हो हम ऐसा नहीं कर सकते, लियोनार्ड ने जवाब दिया और एक बार फिर घंटी का बटन दबाया। और तब दरवाज़ा अचानक खुल गया। उनके सामने एक लंबी सी स्याहफाम औरत खड़ी थी, जिसका चेहरा खौफ से सुता हुआ और आंखें फटी फटी थीं। उसने अपने होठों पर उंगली रखकर लियोनार्ड और जैकब को खामोश रहने का इशारा किया और एकदम पलटी। उसकी ये कैफियत देखकर दोनों ने रिवॉल्वर निकाल लिए। औरत ने चाकू से वार करने की हरकत का मुजाहरा किया और राहदारी में एक दरवाजे की तरफ उंगली उठाई। जैकब को औरत के पास ठहरने के लिए कहकर लियोनार्ड ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। और उसकी नज़रों ने जो मंजर देखा, इसे देखकर उसकी सांसें रुक गईं।
بستر پر ایک لاش بڑی بگڑی ہوئی حالت میں پڑی تھی۔ لیونارڈ اسے بمشکل بٹلر کی حیثیت سے شناخت کر سکا۔ اس نے دیکھا کہ اب رینالڈ ہر طرح کی طبی امداد سے بے نیاز ہو چکا ہے۔ اس کے ذہن میں فوراً برانڈن کا خیال آیا۔ وہ کہاں تھا؟ ملازمہ کریسی منہ سے طرح طرح کی آوازیں نکالتے ہوئے آگے بڑھی اور لیونارڈ کا ہاتھ پکڑ کر زینے کی طرف اشارہ کیا، اور پھر حیرت انگیز پھرتی اور طاقت کے ساتھ جیکب کو ایک طرف دھکا دے کر ولا سے باہر بھاگ گئی۔ لیونارڈ اور جیکب دونوں سیڑھیاں چڑھتے ہوئے اوپر پہنچے۔ اسٹوڈیو کے کھلے دروازے سے کرسپن کی آواز آ رہی تھی۔ اس کے بارے میں تمہاری کیا رائے ہے برانڈن؟ کیا میں اس تصویر میں کیرن کی مشابہت پیدا کر سکا ہوں؟ برانڈن کیرن کی اس تصویر کو دیکھنے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا جسے کرسپن نے ہاتھ میں اٹھا رکھا تھا۔ اس کی نظریں بونی کے کٹے سر کی تصویر، جینی ہینڈلر کی تصویر اور مسز کریگ کی تصویر کو بار بار گھور رہی تھیں، مگر کرسپن نے تقریباً زبردستی اس کا سر کیرن کی تصویر کی جانب موڑ دیا۔ میرے اس شاہکار کے بارے میں کوئی رائے نہیں دو گے؟ لیونارڈ نے جیکب کو اشارہ کیا۔ وہ تیزی سے آگے بڑھا اور دروازے کو زور سے دھکا دے کر کڑکتی ہوئی آواز میں بولا، پولیس! چپ چاپ کھڑے رہو! اور پھر اس کے ریوالور نے کرسپن کو زد میں لے لیا۔ برانڈن نے ایک گہری سانس بھری اور آہستہ آہستہ دروازے کی طرف ہٹ گیا۔ اس کی جیب میں ریوالور ہے، اس نے سرگوشی کی۔ کرسپن بالکل پرسکون نظر آ رہا تھا۔ اس نے خود سپردگی کے طور پر اپنے ہاتھ سر سے اوپر اٹھا لیے۔ تمہیں یقیناً کریسی نے اندر آنے کا موقع دیا ہے، وہ بولا۔ میری حماقت تھی کہ اسے بھول گیا۔ بے شک میری جیب میں ریوالور ہے، وہ میرے والد کا ہے۔ جیکب ریوالور نکال لو، لیونارڈ نے کہا۔ جیکب پشت کی جانب سے کرسپن کی طرف بڑھا۔ لیونارڈ بدستور اسے زد میں لیے ہوئے تھا۔ جیکب نے جیب سے ریوالور نکال لیا اور پیچھے ہٹ گیا۔ کرسپن بدستور مسکرا رہا تھا۔ تم لوگوں کو بہت کم تنخواہیں ملتی ہیں، اس نے باری باری تینوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھ سے ایک سودا کر لو، میں تم تینوں کو $2 ملین کی پیشکش کرتا ہوں۔ انہیں لو اور سب کچھ بھول جاؤ۔ کیا کہتے ہو؟ دولت سے تم کچھ نہیں خرید سکو گے کرسپن، لیونارڈ نے جواب دیا۔ تم اپنے انجام تک آ پہنچے ہو۔ اگر میں $3 ملین دوں تب؟ کرسپن اب بھی مسکرا رہا تھا۔ ہومیسائیڈ اسکواڈ کو فون کرو، لیونارڈ نے کرسپن پر نظریں جمائے ہوئے جیکب سے کہا۔ میرے فن کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ شاید وہ لوگ جو ماڈرن آرٹ کے قائل نہیں یہ سمجھیں گے کہ میں پاگل ہوں، مگر تمہاری رائے کیا ہے؟ لیونارڈ نے ایک نظر سے تصویروں کا جائزہ لیا اور پھر جو کچھ اسے نظر آیا اسے دیکھ کر وہ اس قدر حیران و خوفزدہ ہوا کہ پل بھر کے لیے کرسپن کو بھول گیا، اور جب احساس ہوا تو کرسپن اس کے بہت قریب پہنچ چکا تھا۔ جہاں ہو وہیں رک جاؤ، وہ چیخا۔ مجھ سے ڈرو نہیں، کرسپن نے چمکتی آنکھوں سے کہا۔ میں غیر مسلح ہوں۔ بدستور مسکراتے ہوئے اس کی انگلی نے ہیرے کا نگ دبایا اور سلیمان اعظم کے خنجر جیسے لاکٹ سے لیونارڈ پر حملہ کر دیا۔ ادھر تیز خنجر لیونارڈ کے جسم میں اترا، ادھر اس نے کرسپن کو شوٹ کر دیا۔ 2 دن بعد جیکب پیراڈائز اسپتال کے ایک پرائیویٹ روم میں داخل ہوا جہاں لیونارڈ کچھ افسردہ سا بستر پر لیٹا تھا۔ اب تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ اس نے پوچھا۔ باہر کیا ہو رہا ہے اور مجھے یہاں کیوں رکھا گیا ہے؟ لیونارڈ نے جواب دیا۔ اسٹینڈ بورڈ کا اصرار تھا کہ تمہارے ساتھ وی آئی پی سلوک کیا جائے۔ تمام اخراجات وہ ادا کر رہا ہے۔ تم ہیرو بن گئے ہو لیونارڈ۔ جیکب مسکرایا۔ طبیعت کیسی ہے؟ میں مروں گا نہیں، اگرچہ اس چڑیل کی اولاد نے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی تھی۔ تم نے بھی اسے ختم کر دیا ہے۔ پریس تم سے انٹرویو کے لیے چیخ رہا ہے۔ ہیملٹن تمہیں ٹی وی پر لانے کے لیے شور مچا رہا ہے۔ اور چیف؟ لیونارڈ ایک دم خوش ہو گیا۔ اسے میں نے سنبھال لیا ہے۔ میں نے اسے بتایا کہ میں اور تم جیکٹ کے بارے میں مزید تحقیقات کرنے کرسپن کی ولا گئے تو وہ برانڈن کو قتل کرنے والا تھا۔ برانڈن کا بیان ہے کہ وہ انشورنس پالیسی فروخت کرنے کے خیال سے کرسپن سے ملنے گیا تو اس نے کرسپن کو دیوانہ قاتل کی حیثیت سے پہچان لیا۔ کوئی الجھن پیش نہیں آئے گی، بس تم جلدی سے صحت یاب ہو جاؤ۔ تمہارے تمام ساتھی تمہیں ایک شاندار پارٹی دینا چاہتے ہیں۔ میں چیف سے سفارش کروں گا کہ تمہارا گریڈ بڑھا دیا جائے، لیونارڈ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم نے بہت کامیابی سے میری مدد کی ہے۔ یہ فیصلہ پہلے ہی کر لیا گیا ہے، جیکب نے ہنستے ہوئے بتایا۔ میں کل سے 2nd گریڈ ڈیٹیکٹو بن جاؤں گا۔ اور برانڈن؟ اسے انعام دیا جا رہا ہے جس کا وہ ہر طرح مستحق ہے۔ وہ بھی تمہیں پارٹی دینا چاہتا ہے۔ جیکب دروازے کی طرف چلا۔ باہر کیرول انتظار کر رہی ہے۔ 2 منٹ بعد کیرول ایک پھولوں کا گلدستہ ہاتھ میں لیے اور پھلوں کی ٹوکری اٹھائے لیونارڈ کے سامنے کھڑی تھی۔ ہیلو ڈارلنگ،
اس نے بڑی میٹھی آواز میں کہا، ہیلو ہنی، آج تو تم اتنی حسین نظر آ رہی ہو کہ کھانے کو جی چاہتا ہے۔ بیکار باتیں مت کرو، لوگ کہہ رہے ہیں کہ تم مرتے مرتے بچے ہو۔ تو کیا ہوا، مرا تو نہیں؟ اخبارات تمہارے نام کی سرخیاں لگا رہے ہیں، تم ٹی وی پر بھی آؤ گے، مجھے تم پر فخر ہے۔ مگر ایک بات تو بتاؤ، کیا بیسنگر کے بتائے ہوئے 3 سراغوں سے تمہیں کوئی مدد ملی تھی؟ لیونارڈ ہچکچایا، مگر پھر اس نے سوچا کہ ایک جھوٹ اس کی کٹی مارک وسکی کی کئی بوتلیں بچا سکتا ہے۔ ارے وہ بوڑھی شرابی عورت، اس نے آج تک کوئی ہوش کی بات کی ہے؟ اس کے سراغ اتنے ہی مفید تھے جتنا ایک کھوپڑی میں کولی کا سوراخ۔ مگر اس کی بات چھوڑو، کمرے کا دروازہ بند کر دو۔ میں ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ میں اتنا زخمی نہیں ہوا جتنا لوگ خیال کرتے ہیں۔ کیرول نے چند لمحے تذبذب کا اظہار کیا، مگر پھر آگے بڑھ کر کمرے کا دروازہ اندر سے بند کر دیا۔